تازہ غزل کے کچھ اشعار. کوئی خدا کا کوئی دیوتا کا ہوتا ہے، علی کا ہو نہ ہو مشکل کشا کا ہوتا ہے، تجھے تو خیر کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، مگر جو حال تیرے مبتلا کا ہوتا ہے، کوئی جواب نہیں ہے تیری سخاوت کا، مگر سوال میری اشتہا کا ہوتا ہے، کہیں کہیں کوئی ہوتا ہے خاموشی کا مقام، کبھی کبھی کوئی لمحہ دعا کا ہوتا ہے، ہم ایسے کام کا ذمہ لیے ہوئے ہیں کہ جو خدا کا ہوتا ہے یا عدلیہ کا ہوتا ہے، کبھی کبھی تو میں بالکل سمجھ نہیں پاتا، تیرا مذاق بھی تیری طرح کا ہوتا ہے، وہ پوچھتی ہے کہ دل کیسے ٹوٹتا ہے تیرا، تو کیا بتاؤں کہ بس ایک چھناکا ہوتا ہے، کسی غزال سے منہ پھیر بھی رہے ہوں ہم تو پیچھے ہاتھ کسی دل ربا کا ہوتا ہے، کبھی روپے نہیں ہوتے ہماری جیبوں میں، کبھی سوال مناسب جگہ کا ہوتا ہے، کہاں کہاں نہیں ہوتا ہمارے شعر کا ذکر، چمن سے لکھنؤ دلی سے ڈھاکہ ہوتا ہے، توجہ بانٹتا پھرتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ اس پہ حق تو فقط رافعہ کا ہوتا ہے، میں بات کرتا چلا جاتا ہوں محبت پر کہ اپنی سلطنت اپنا علاقہ ہوتا ہے، میں کیا بتاؤں کہ مجھ میں جو شور ہے جواد، خلا کا ہوتا ہے اور انتہا کا ہوتا ہے.